وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذ اسر النبي الى بعض ازواجه حديثا فلما نبات به واظهره الله عليه عرف بعضه واعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا اور جب چھپا کر بات کہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں میں سے کسی کی طرف حدیثہ بات فلما نبأت بہ پس جب انہوں نے خبر دے دی اس کی ان بیوی نے خبر دے دی اس بات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راز کو راز نہیں رہنے دیا بلکہ اس کی خبر دوسری بیوی کو دے دی وأظهره الله عليه اور ظاہر کر دیا اس بات کو اللہ نے آپ پر اللہ نے یہ بات آپ کو بتا دی عرف بعضه تو پہچان کروائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض بات کی یعنی اس بیوی کو جس نے راز کھولا تھا واعرض عن بعض اور آپ نے اعراض کیا بعض بات سے سارا معاملہ آپ کے سامنے آ گیا آپ نے بیوی کو بعض بات کی پہچان کرائی دیکھو میں نے تمہیں یہ کہا تھا تم نے یہ کیا ہے بعض بات کی پہچان کرا دی کہ تمہاری یہاں غلطی ہے یہاں آپ نے یہ جو ہے وہ راز کی بات کھول دی ہے وہ اعرض عن بعض اور بعض باتوں کو آپ نے اگنور کر دیا بعض باتوں سے اعراض کیا فلما نبأها به پس جب آپ نے خبر دی اس بیوی کو بھی اس بات کی قالت تو وہ ہماری ماں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کہنے لگی من انبأک هذا کس نے خبر دی آپ کو اس بات کی آپ کو کیسے پتہ لگا چلیں آپ کو پتہ لگ گیا میں نے یہ بات چھپا کر کہی تھی کسی کو پتہ نہیں تھا اس کا آپ کو پتہ لگ گیا لیکن یہ بتا دیں کہاں سے پتہ لگا آپ تک یہ بات کہاں سے پہنچی آپ کو یہ بات کس نے بتائی قال آپ نے فرمایا نبأنی خبر دی مجھے اس بات کی یعنی العلیم الخبیر بہت زیادہ جاننے والے اور بہت زیادہ خبردار اللہ رب العالمین نے آپ نے فرمایا مجھے اللہ نے بتایا العلیم الخبیر نے وہ تو ہر بات جانتا ہے مجھے اس نے بتایا ہے ہم نے پڑھا کل اس آیت کریمہ پر کچھ بات ہوئی تو ہم نے پڑھا کہ یہ خبر ہے ایک واقعے کی جو پہلے ہوا کچھ عرصہ پہلے ہوا کچھ گھنٹے پہلے ہوا کچھ دن پہلے ہوا اللہ بہتر جانتے ہیں کب ہوا یہ واقعہ اللہ نے سورہ تحریم میں جب یہ آیات اتاری تو اللہ تعالیٰ نے اس ہونے والے واقعے کی خبر دی اور اللہ نے بتایا کہ جب ان بیوی نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ تھی جب انہوں نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کو اس بات کی خبر کس نے دی تو آپ نے فرمایا مجھے اس بات کی خبر علیم و خبیر اللہ رب العالمین نے دی ہے تو
وہ اللہ نے کیا بتایا تھا آپ کو، اللہ کی وحی کیا ہوئی تھی، یہاں اس وحی کی طرف اشارہ موجود ہے، یہ ذکر نہیں ہے یہاں، یا قرآن میں کہیں اور بھی یہ ذکر نہیں ہے کہ وہ کیا بات تھی. اس کا ذکر احادیث مبارکہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں جو یہ قصہ ملتا ہے ہمیں تفصیل سے، وہاں ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ وہ کیا بات تھی جو اللہ نے آپ کو بتائی تھی. لیکن قرآن کریم سے یہاں یا قرآن کریم کے کسی اور مقام سے اس بات کا پتہ نہیں لگتا. اس سے یہ بہت بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی ہوتی تھی وہ صرف قرآن کی صورت میں نہیں ہوتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے علاوہ بھی وحی ہوئی ہے، جس کی ایک بہت بڑی مثال یہ ہے. اور کل میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا تو وہ قرآن کریم اس طرح نازل نہیں ہوا جس طرح آج ہمارے پاس مصحف میں موجود ہے. پہلے سورہ فاتحہ، پھر سورہ بقرہ، پھر سورہ آل عمران، پھر سورہ نساء، پھر سورہ مائدہ، اس طرح نہیں قرآن نازل ہوا. یہ تو ساری صورتیں بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ وغیرہ ساری مدنی صورتیں ہیں. یہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں. آپ مدینہ منورہ میں نبی بننے کے 13 سال کے بعد آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے ہیں، آپ نے ہجرت کی ہے، اور یہ صورتیں سورہ بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ، یہ سب صورتیں مدینہ کے شروع میں بھی نہیں اتری. یہ جو سورہ مائدہ ہے یہ تو مدینہ منورہ کے بھی آخر میں، گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دور میں یہ نازل ہوئی ہے. یہ صورت قرآن کریم کے شروع میں ہے، اور وہ صورتیں جو قرآن کے شروع میں اتری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے فوراً بعد، سورہ علق لے لیجئے، سورہ قلم لے لیجئے، سورہ مزمل لے لیجئے، سورہ مدثر لے لیجئے، سورہ لہب لے لیجئے، سورہ تکویر، اذا الشمس کورت، سورہ نبا اور سورہ سبح اسم ربک الاعلیٰ، یہ بالکل جو شروع میں نازل ہوئی تھی صورتیں وہ لے لیں. وہ ساری صورتیں آپ کو قرآن کے آخر میں ملتی ہیں، آج کے قرآن کے آخر میں. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی وہی تو صرف قرآن ہے، قرآن کے علاوہ وہی نہیں ہے، ایسا کہنے والے کوئی قرآن کی عظمت بیان نہیں کر رہے. وہ کہتے ہیں جی ہم تو اصل میں قرآن اور غیر قرآن کو الگ الگ کرنا چاہتے ہیں. قرآن وہی ہے، ہم تو قرآن کی عظمت کی بات کرتے ہیں کہ قرآن کو فوقیت دی جائے، باقی سب کو چھوڑ دیا جائے. ہم کہتے ہیں آپ یہ بات کر کے کوئی قرآن کی عظمت، قرآن کی اہمیت بیان نہیں کر رہے، آپ تو یہ بات کر کے کہ وہی صرف قرآن ہے، آپ تو قرآن کی بھی بنیادیں ہلا دی ہیں آپ نے یہ بات کہہ کر. وہ اس لیے کہ قرآن امت تک کسی اور واسطے سے نہیں پہنچا، وہ بھی نبی کے واسطے سے پہنچا ہے. اور جس نبی نے صحابہ کرام کو وحی سنائی اللہ کی اور کہا کہ یہ وحی قرآن ہے، اسی نبی نے صحابہ کرام کو اللہ کا حکم سنایا اور کہا کہ یہ حکم قرآن نہیں ہے لیکن یہ اللہ کا حکم ہے. اس نبی نے دونوں اللہ کے احکامات کو اللہ کا حکم، اللہ کی وحی قرار دیا، اور اس نے ایک کو قرآن قرار دیا اور ایک کو کہا کہ قرآن نہیں ہے وہ، لیکن فرمایا کہ مجھ پر وہ بھی وحی ہوا ہے. اب ایک ہی شخصیت سے دونوں باتیں موجود ہیں، اور اسی شخصیت کی صراحت دونوں باتوں کے بارے میں موجود ہے. ایک کو ہم مان لیں اور ایک کو ہم چھوڑ دیں، یہ تو افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض کی بات ہے کہ بعض کتاب کو، بعض اللہ کے احکامات کو آپ مان لیتے ہو، بعض اللہ کے احکامات کو آپ چھوڑ دیتے ہو. اور اگر آپ کو کہ صرف قرآن ہی وحی ہے، یہ بات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیش کوئی فرما چکے ہیں حدیث مبارکہ میں کہ قرب قیامت ایسے لوگ بھی ہوں گے جو تخت پر بیٹھے ہوں گے، بڑے ان کے پیٹ بھرے ہوں گے، اور وہ لوگوں سے کہیں گے کہ اے لوگوں، جو تمہیں قرآن سنائے قرآن کی بات مان لو، اور جو تمہیں قرآن کے علاوہ کوئی اور بات سنائے اس کی بات نہ ماننا. حدیث مبارکہ کل میں نے اشارہ کیا تھا اس کی طرف، بہت اہم حدیث ہے، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی ہے. اور آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کیسے حرف بحرف پوری اتری ہے. یہ حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کی پیش گوئی ہے کہ قرب قیامت ایسا ہوگا. کہ شروع دور میں ایسے لوگ نہیں تھے، شروع دور میں سب قرآن حدیث کو مانتے تھے، لیکن آپ نے فرمایا قرب قیامت ایسا ہوگا، اور ایسا ہو چکا ہے. کئی لوگ اپنے آپ کو قرآنیون کہلواتے ہیں، ہم صرف قرآنی ہیں. اچھا جی، یہ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، تھوڑی سی مختصر حدیث ہے، میں تھوڑی سی آپ کو تفصیلی حدیث بیان، جس میں تھوڑی سی تفصیل زیادہ ہو وہ بیان کرتا ہوں.
حضرت مقدام بن مادی کرب فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن کچھ اشیاء کو حرام بیان کیا. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم اشیاء یوم خیبر، خیبر کے دن آپ نے کچھ اشیاء کو حرام قرار دیا، خیبر کے دن جس دن خیبر فتح ہوا، الحمار وغیرہ، گدا اور گدے اور بھی کچھ چیزیں آپ نے ان کو حرام بیان کیا. پھر آپ نے فرمایا لَيُوشِكُ الرَّجُلُ مُتَّكِئًا عَلَىٰ أَرِيكَتِهِ، قریب ہے کہ ایک آدمی، ایک زمانہ قریب ہے کہ ایک آدمی ہوگا جو اپنے تخت پر ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا، ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا، لوگوں کو حدیث بیان، لوگوں کو دین بتا رہا ہوگا، ٹیک لگا کر بڑے فخر سے، بڑے اکڑ سے بیٹھا ہوگا. يُحَدِّثُ بِحَدِيثِ، اسے جب میری حدیث بیان کی جائے گی اس کے سامنے، جب اس کے سامنے میری بات کی جائے گی، میری سنت، فَيَقُولُ، تو وہ کہے گا، بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ كِتَابُ اللَّهِ، ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ کی کتاب ہے، بس ہم کتاب اللہ کو جانتے ہیں، ہم اور کسی چیز کو نہیں جانتے، ہم حدیث کو نہیں مانتے، ہمارا حدیث سے کیا تعلق. مَا وَجَدْنَا فِيهِ، جو ہم اس میں پائیں گے، یعنی کتاب اللہ کی کتاب میں، قرآن میں، مِن حَلَالٍ حَلَال اِسْتَحْلَلْنَاهُ، ہم اس کو حلال جانیں گے. وَمَا وَجَدْنَا فِيهِ مِن حَرَامٍ، جو ہم اس قرآن میں حرام پائیں گے، حَرَّمْنَاهُ، اس کو ہم حرام قرار دیں گے، باقی کسی چیز کو ہم حلال حرام قرار نہیں دیں گے. آپ نے تردید کی اور آپ نے فرمایا اللہ، اے لوگو، خبردار رہو، متوجہ رہو، وَإِنَّمَا حَرَّمَ رَسُولُ اللَّهِ هُوَ مِثْلُ مَا حَرَّمَ اللَّهُ، اللہ کے رسول نے بالکل اس طرح حرام کیا جس طرح اللہ نے حرام کیا. یعنی قرآن میں ایک حرام چیز بالکل اسی طرح ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو حرام کر دیں، دونوں کی حیثیت برابر ہے. جس طرح قرآن میں کوئی چیز حرام ہے، جس طرح اللہ نے حرام کیا، یعنی قرآن میں، بالکل اس طرح رسول اللہ نے بھی حرام کیا، اپنی طرف سے نہیں کیا، اللہ کی طرف سے کیا. کتنی واضح حدیث ہے، اور یہ پیش گوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور یہ گدھے کے بارے میں میں کہتا ہوں کہ پھر جو منکر نے حدیث ہے، سب سے پہلے ان کو گدھا کھلانا چاہیے، کیونکہ قرآن کریم میں تو کہیں بھی گدھے کی حرمت کا ذکر نہیں ہے. ان کے نزدیک وہ کہتے ہیں جو قرآن میں ہے وہ حلال، جس کو قرآن حلال کہتا ہے وہ حلال ہے، جس کو قرآن حرام کہتا ہے وہ حرام ہے. قرآن تو کہتا ہے چار چیزیں حرام ہیں، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی، یہ چار چیزیں حرام ہیں، باقی سب چیزیں حلال ہیں. پھر گدھا کو بھی کھا لینا چاہیے. جی گھوڑا حلال ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کھایا گیا، باقی گھوڑا قیمتی چیز تھی تو لوگ جو ہے وہ زیادہ کھاتے نہیں تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کھایا گیا. اصل میں جو ہے نا وہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ گھوڑے کو نہیں کھانا چاہیے، وہ اس کے قیمتی ہونے کی وجہ سے کہتے ہیں، کہتے ہیں گھوڑے کو نہیں کھانا چاہیے، حالانکہ نبی صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں گھوڑا کھایا ہے، تو یعنی حلال ہے گھوڑا، اس کو کوئی بندہ حرام نہیں کر سکتا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حلال ذکر کر دیا ہے اور صحابہ کرام نے کھایا ہے، تو اسے کوئی حرام بیان نہیں کر سکتا. جی تو میں یہ ذکر کر رہا ہوں کہ قرآن کے علاوہ بھی جو ہے وہ جو نبی نے فرمایا وہ بھی وحی ہے. کچھ لوگ تو قرآن کے علاوہ کو مانتے ہی کچھ نہیں، کچھ لوگ قرآن کے علاوہ کو کہتے ہیں جی وہ نبی کی بات ہے بڑی اہم ہے، اس کو وحی نہیں مانتے، غامدی، جبیر احمد غامدی وغیرہ. قرآن بھی وحی ہے، حدیث بھی وحی ہے. وہ حدیث کی جگہ پر لفظ سنت استعمال کرتے ہیں اور سنت سے کچھ مخصوص اصطلاح مراد لیتے ہیں. جی حضرت ابراہیم کے دور سے چلی آ رہی ہو، وہ ایک نئی اصطلاح نکالی انہوں نے سنت کی اپنے آپ. اگر وہ کہتے ہیں حدیث سے نہ کوئی عقیدہ ثابت ہوتا ہے نہ کوئی عملی بات ثابت ہوتی ہے، نہ حدیث سے عقیدہ ثابت ہوتا ہے نہ حدیث سے عمل ثابت ہوتا ہے. تو ان سے اگر کہا جائے کہ جی پھر گویا کہ حدیث حجت نہیں ہے آپ کے نزدیک، حدیث وہی نہیں ہے، وہ یہ نہیں کہتی. وہ کہتے ہیں ہم اصل میں قرآن اور سنت کو مانتے ہیں، انہوں نے ایک سنت کی اصطلاح نکال لی ہے. اچھا عام بندہ مغالطے میں آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھو جی یہ تو قرآن کو بھی مانتے ہیں سنت کو بھی مانتے ہیں، تو کیونکہ عام لوگوں کے ہاں سنت اور حدیث ایک ہی چیز ہے، وہ لوگوں کو مغالطہ دیتے ہوئے کہتے ہیں ہاں جی ہم قرآن کو بھی مانتے ہیں سنت کو بھی مانتے ہیں، اور سنت سے ان کی اپنی مراد ہے، وہ سنت سے حدیثیں مراد نہیں لیتے. ان کی سنت جو ہے وہ کوئی 25-26-27 چیزیں ہیں، کہتے ہیں سنت میں صرف یہ 27 چیزیں آتی ہیں، ہم وہ مانتے ہیں بس. مثلاً وضو کرنا، مثلاً جو ہے نا وہ مونچھیں کاٹنا، داڑھی کو وہ سنت میں شامل نہیں کرتے،
وہ کہتے ہیں یہ چیز سنت میں شامل نہیں ہے. اور انہوں نے کچھ سنتوں کی ایک فہرست بنائی ہوئی ہے, اور وہ فہرست بھی عجیب ہے سنتوں کی, وہ بڑھتی چھوٹی ہوتی رہتی ہے, کبھی تھوڑی ہو جاتی ہیں کبھی زیادہ ہو جاتی ہیں. وہ نیا ایڈیشن آتا ہے کتاب کا, سنتیں بڑھ جاتی ہیں, وہ نیا ایڈیشن آتا کچھ سنتیں کم ہو جاتی ہیں. وہ ان کے نزدیک صحیح بخاری صحیح مسلم یہ نہیں ہے, ان کے نزدیک جو بات قرآن کے مطابق ہے وہ صحیح ہے, جو قرآن کے مطابق نہیں ہے تو انہوں نے قرآن اپنی طرف سے مغالطہ ہے, جی ہم نے قرآن کو معیار بنایا. اور دلیل کیا پیش کرتے ہیں, کہتے ہیں ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو بات قرآن کے مطابق پاؤ اسے مان لو, جو قرآن کے مطابق نہ پاؤ اسے نہ مانو, اور وہ حدیث ضعیف ترین حدیث ہے, وہ صحیح حدیث ہے ہی نہیں. وہ یعنی حدیث کو رد کرنے کے لیے ضعیف حدیث کو استعمال کرتے ہیں, ایسی حدیث جس کو محدثین تسلیم بھی نہیں کرتے کہ یہ حدیث ہے کہ نہیں. تو بہرحال جس طرح قرآن وہی ہے اللہ کی طرف سے, اسی طرح حدیث بھی ہے. جس طرح قرآن سے کوئی چیز حرام حلال ہوتی ہے, اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بھی چیزیں حلال حرام ہوتی ہیں. اور قرآن بھی وہی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی وہی ہے. اب دیکھیے قرآن کریم میں ہے, ہم نے پیچھے پڑھا ہے سورہ حشر میں بنو نذیر کا واقعہ. تو جب بنو نذیر کا محاصرہ کیا مسلمانوں نے, تو مسلمانوں نے کچھ درخت کاٹے یہود کو پریشرائز کرنے کے لیے, اور اسے یہودیوں کو بڑی تکلیف ہوئی. یہودی اصل میں یہ مال و دولت کے رسیا ہوتے ہیں اور بڑے لالچی بھی ہوتے ہیں, ان کو مال و دولت کی بڑی پرواہ ہوتی ہے. تو یہ قلعہ بند ہو کے بیٹھ کے اب مسلمانوں نے محاصرہ کیا ہوا تھا, اب مسلمانوں نے انہیں تنگ کرنے کے لیے اور انہیں محاصرے سے نکالنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے کھجوروں کے درخت ہیں وہ کاٹنا شروع کر دیے, ان کو جلانا شروع کر دیا, ان کو کاٹنا شروع کر دیا. انہوں نے پروپیگنڈا کیا, انہوں نے کہا کہ تمہاری دشمنی ہم انسانوں سے ہے, تم نے کچھ کہنا ہے تو ہم پہ حملہ کرو, قلعے پہ تم ہمارے درختوں پہ کیوں حملہ کرتے ہو, ہمارے درختوں کو کیوں کاٹتے ہو. انہوں نے پروپیگنڈا کیا کہ یہ اچھا دین ہے, یہ اچھا نبی ہے, یہ اچھے مسلمان ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور درختوں کو کاٹ رہے ہیں. تو جب انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا, اصل میں وہ یہودی اہل کتاب شمار ہوتے تھے, اور ان کا مشرکین کے اندر عرب کے اندر ایک مقام تھا کہ وہ لکھنا پڑھنا جانتے ہوتے تھے, تورات پڑھتے تھے, لوگ سمجھتے تھے کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. حالانکہ وہ اچھے پڑھے لکھے تھے, انہوں نے باقاعدہ اپنی طرف سے لکھ کر کتاب میں شامل کر دیتے تھے, تحریف کر دیتے تھے دنیاوی مفادات کے تحت. تو جب انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیتیں اتار دی, ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فبإذن اللہ ولیخزی الفاسقین, سورہ حشر آیت نمبر 5. تم نے جو بھی درخت کاٹے اے مسلمانوں, یا تم نے ان کو چھوڑ دیا قائم دائم اپنی جڑوں پر, فبإذن اللہ, یہ سب اللہ کے حکم سے تھا. ولیخزی الفاسقین, اور یہ سب فاسقوں کو, جو یہودی مراد ہے یہاں, کافر بھی, فاسق کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی باتیں نہ ماننے والا, تو کافر بھی فاسق ہوتا ہے. تو فاسقوں کو رسوا کرنے کے لیے یہ تم نے درخت کاٹے. اب دیکھیے کہ مسلمانوں نے درخت کاٹے, یہودیوں نے پروپیگنڈا کیا, اللہ نے اس پروپیگنڈے کا جواب دیا درخت کاٹنے کے بعد. یہ خبر ہے ان درختوں کے کاٹنے کی, اللہ نے اس پہ تبصرہ کیا کہ تو اے مسلمانوں, تم نے جو درخت کاٹے ہیں اور جو درخت نہیں کاٹے, یہ سب اللہ کے حکم سے ہے, یہ تمہیں نبی نے حکم دیا تھا, اور یہ نبی کا ذاتی حکم نہیں تھا, یہ نبی نے اللہ کی طرف سے تمہیں حکم دیا تھا, یہ اللہ کی اجازت سے تھا, اور یہ فاسقوں کو رسوا کرنے کے لیے تھا. اب سوال یہ ہے کہ اگر وہی صرف قرآن ہی ہے, قرآن کے علاوہ کچھ نہیں ہے, یہ تو وہ جو درخت پہلے کاٹے گئے تھے ان کی خبر ہے, وہ جو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے حکم سے تم نے درخت کاٹے, وہ اللہ کا حکم, جس اللہ کے حکم پر درخت کاٹے مسلمانوں نے, اللہ کا وہ حکم قرآن میں کہاں ہے؟ وہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا. آپ پورا قرآن کریم سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک پڑھ لیں, کہیں نہیں ملے گا. تو اللہ کا حکم, اللہ کی اجازت قرآن کے علاوہ بھی ہوتی ہے, یہ اصل میں بہت بڑی دلیل ہے. یہ بالکل اس طرح کی دلیل ہے جس طرح نبأنی العلیم الخبیر, یہ بالکل اس طرح کی دلیل ہے. اور دیکھیے سورہ بقرہ آیت نمبر 239 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, بلکہ آیت نمبر 238 239, حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, کہ اے ایمان والو نمازوں کی حفاظت کرو, اور خاص طور پہ درمیانی نماز کی, یعنی عصر کی نماز کی حفاظت کرو, نمازوں کی حفاظت کرو, نمازوں کو وقت میں پڑھو, ان کی حفاظت کرو, اور خاص طور پہ عصر کی نماز کو بطور خاص.
فقوموا لله قانتين، اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے ہوا کرو. فإن خفتم فرجالا او رکبانا، اور اگر تم خوف میں ہو، کسی وقت تمہارے پیچھے دشمن لگے ہوئے ہیں، تمہیں جان کا خوف ہے، فرجالا تو چلتے ہوئے، پیدل چلتے ہوئے بھی نماز پڑھ سکتے ہو، او رکبانا یا سواری کی حالت میں بھی نماز پڑھ سکتے ہو، فرض نماز بھی، نماز اس حالت میں بھی معاف نہیں ہے. اگر وقت نکل رہا ہے چلتے چلتے پڑھ لو، دوڑتے دوڑتے پڑھ لو، سواری پر پڑھ لو، حالانکہ آپ کو پتہ ہے فرض نماز سواری پہ نہیں ہوتی، لیکن یہ خوف کی حالت میں ہو جاتی ہے. خوف کی حالت میں تو یعنی جنگ میں تو دشمن سامنے ہو، اس حالت میں بھی نماز ہو جاتی ہے، جس کو نماز خوف کہتے ہیں. ایک صف اگلی نماز، ایک صف نماز پڑھ لے، پچھلی صف ان کی حفاظت کے لیے کھڑی ہو، طریقہ کار ہے قرآن میں موجود ہے. خوف میں ہو تو جی نہیں نہیں، فرض نماز جو ہے نا وہ تو فرض نماز جو ہے وہ تو سواری پہ نہیں ہوتی، الا یہ کہ سفر اس طرح کہو ہم فضا میں ہیں یا ہم سمندر کے بحری جہاز کے اندر ہیں، اور نماز کے وقت لمبے ہوتے ہیں، اگر اس لمبے وقت میں نماز نہ پڑھی جائے، اب یہاں مجبوری کی حالت ہے، یہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اگر ہماری اپنی سواری ہے ہمارے پاس اور ہم جو ہے وہ نماز پڑھ سکتے ہیں سواری کے بغیر بھی، تو پھر وہ نماز سواری کے بغیر ہی پڑھنی چاہیے، فرض نماز سواری پر نہیں ہوتی، نفل نماز سواری پر ہو جاتی ہے. عورتیں بھی پڑھ سکتی ہیں، عورتیں بھی اتر کے پڑھیں. کیوں تو عورتیں مسجد میں چلی جائیں؟ عورتوں کو مسجد میں جانے میں کیا ممانعت ہے؟ نہیں، عورتوں کو مسجد میں جانے میں کیا ممانعت ہے؟ وہ نہیں جاتے تو نہ جاتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جاتی تھی عورتیں، مسجد نبی میں نماز پڑھتی تھی، اور بعض لوگ کہتے تھے کہ جی عورتوں کو نہیں جانا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. آدم نے فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجدیں جانے سے نہ روکو. تو یہ جو ہم کہتے ہیں جی عورتوں کو مسجد میں نہیں جانا چاہیے، یہ تو ہم نے روک دیا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کو مسجد میں جانے سے نہ روکو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ازواج مطہرات مسجد میں نماز پڑھتی تھی. باقاعدہ حدیثوں میں، صحیح بخاری وغیرہ کے حدیثوں میں موجود ہے کہ جب نماز ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مردوں سے پہلے عورتوں کو نکلنے دو، تم نے پھر نکلنا ہے، اور آپ عورتوں کو حکم دیتے کہ تم نے کنارے کنارے پہ چلنا ہے، مردوں کا کام ہے وہ رستے کے درمیان میں چلیں گے. تو یہ بعد میں کسی نے منع کیا ہو، بعد میں منع کرنے سے منع ہوتا نہیں ہے، کیونکہ دین کا تعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے ساتھ ہے. جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود رہے ہیں، جب آپ اللہ کے پاس جانے لگے، اس سے پہلے پہلے دین مکمل ہو گیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. اب اس کے بعد کوئی منع کرے، وہ منع کرنے سے، کوئی بندہ منع کرے تو وقتی کو، کسی کو منع کر دے تو کر دے، کوئی وقتی کوئی معاملہ ہو تو قیامت، جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس حالت میں چھوڑ گئے ہیں دین کو، وہ دین قیامت تک کے لیے ہے، اس دین میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کو مسجد جانے سے نہ روکو. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ جو سنت کی بڑی پیروی کرتے تھے، ان کے بیٹے نے کہا کہ آج کل کا دور جو ہے نا تھوڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم والا دور تو نہیں ہے، اب جو ہے نا کوئی فتنہ وغیرہ اور یہ چیزیں آ گئی ہیں، تھوڑا دور جو ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے دور ہو گیا ہے، ہمیں اپنی عورتوں کو روکنا چاہیے. حضرت ابن عمر نے یہ سنا اپنے بیٹے کو، وہ کہنے لگے کہ تم یہ کہتے ہو کہ ہم اپنی عورتوں کو روکیں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کو نہ روکو. اتنا ناراض ہوئے، کہنے لگے میں تم سے مرتے دم تک بات ہی نہیں کروں گا، تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عورتوں کو نہ روکو مسجد جانے سے، تم کہتے ہو کہ ہم تو روکیں گے، فتنے کا دور آ گیا ہے. فرمایا میں تم سے بات ہی نہیں کروں گا مرتے دم تک. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ نے فرمایا عورتوں کو نہ روکو، تو عورتیں بھی پڑھیں گی نماز، مسجد میں نماز پڑھیں گی. مسجد نہ ہو، جس طرح مرد جو ہیں وہ الگ ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں، ساتھ عورتیں بھی پڑھ سکتی ہیں الگ ہو کے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو فرمایا کہ بات ہو رہی تھی کہ اگر تم خوف میں ہو تو پیدل چلتے ہوئے نماز پڑھ لو یا سواری پر نماز پڑھ لو. فإذا أمنتم، بس جب تم امن میں آ جاؤ، یہ تو خوف کی حالت میں چلتے ہوئے نماز ہو سکتی ہے، فرض نماز سواری پر ہو سکتی ہے. بس جب تم امن میں آ جاؤ، فاذکروا اللہ کما علمکم، تو اللہ کا ذکر ویسے کرو جیسے اللہ نے تمہیں سکھایا. ما لم تکونوا تعلمون، جو تم جانتے نہیں تھے. کیا مطلب ہے؟ جب تم امن میں آ جاؤ تو اللہ کا ذکر ویسے کرو جیسے اللہ نے تمہیں سکھایا. یہاں اللہ کا ذکر سے مراد نماز ہے، کیونکہ نماز اللہ کا ذکر ہوتا ہے. حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اقیم الصلاۃ لذکری، اے موسیٰ میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. نماز اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی یاد ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب
خوف ہو تو چلتے ہوئے نماز پڑھ سکتے ہو، فرض نماز سواری پر پڑھ سکتے ہو، جب امن میں آ جاؤ تو پھر اللہ کا ذکر کرو، یعنی نماز پڑھو جیسے اللہ نے تمہیں سکھائی۔ تو ذرا بتائیے کہ نماز اللہ نے کہاں سکھائی ہے؟ اللہ کہتا ہے اللہ نے سکھائی ہے۔ دیکھیں مسئلہ اتنا واضح ہے قرآن میں، آپ جائیں گے کہاں؟ آپ قرآن کا نام لیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی یہ انہوں نے حدیثیں بیان کر کے قرآن کی حیثیت کم کر دی ہے۔ بھائی آپ جب کہتے ہیں جی قرآن وہی ہے، حدیث کی حیثیت نہیں ہے، آپ تو قرآن کی عظمت بیان نہیں کر رہے، آپ تو قرآن کا رد کر رہے ہیں۔ قرآن کریم جگہ جگہ حدیث کی بات کرتا ہے، حدیث میں قرآن کا ذکر ہے جگہ جگہ، قرآن کے اندر جگہ جگہ حدیث کا ذکر ہے، یہ ایک دوسرے کو سپورٹ دیتے ہیں، یہ دونوں وہی ہیں۔ جس طرح حضرت عیسیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عیسیٰ کی بات کرتے ہیں، ہر نبی دوسرے نبی کو سپورٹ دے رہا ہے، یہ ہر چیز آپ اس میں ملتی جا رہی ہے۔ قرآن بھی وہی ہے، حدیث بھی وہی ہے، قرآن حدیث کی بات کرتا ہے، حدیث قرآن کی بات کرتی ہے، دونوں ایک دوسرے کو تقویت دیتے ہیں، دونوں وہی ہیں۔ تو حدیث کہتی ہے کہ جب تم امن میں آ جاؤ تو اللہ کا ویسے ذکر کرو، ویسے نماز پڑھو جیسے تمہیں اللہ نے سکھائی۔ اب قرآن میں تو نماز ہے ہی نہیں۔ اب جو لوگ کہتے ہیں وہی صرف قرآن ہے، اللہ کا رابطہ نبی سے صرف قرآن کے ذریعے ہوتا تھا اور کوئی ذریعہ نہیں تھا، اللہ کہتے ہیں کہ نماز تو تمہیں اللہ نے سکھائی ہے، ہم کہتے ہیں کہ جی قرآن سے نکال دیں، اللہ نے کیا نماز سکھائی ہے؟ کوئی قیام کا طریقہ اللہ نے سکھایا ہو نماز میں، کوئی رکوع کا طریقہ اللہ نے نماز میں سکھایا ہو، رکوع کیسے کرنا ہے، کوئی رکوع سے کھڑے ہونے کا طریقہ سکھایا ہو، کوئی سجدے میں جانے کا طریقہ اللہ نے سکھایا ہو، کوئی سجدے سے اٹھنے کا طریقہ اللہ نے سکھایا ہو قرآن میں؟ جو لوگ کہتے ہیں قرآن ہی سارا کا سارا وہی ہے، نماز دن میں کتنی پڑھنی ہے کو اللہ نے بتایا ہو، فجر کی نماز کی کتنی رکعتیں پڑھنی کو اللہ نے بتایا ہو، ظہر کی نماز کی کتنی رکعتیں پڑھنی ہیں، فرض کیا ہیں، سنتیں کیا ہیں، نوافل کیا ہیں کوئی اللہ نے بتایا ہو، وضو کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، کوئی تفصیلات وضو کی تمام تفصیلات کوئی قرآن میں موجود ہوں، کوئی جو ہے وہ غسل کرنا غسل کی تفصیلات قرآن کریم میں موجود ہوں، کوئی چیز تو قرآن میں ہے ہی نہیں۔ اللہ کہتے ہیں اللہ نے ساری باتیں سکھائی ہیں، وہ اللہ نے سکھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں بیان فرمائی، قرآن اس حدیث مبارکہ کی طرف اشارہ کر رہا ہے، سلو کما رہی تم انہیں اسلی۔ تو اللہ نے پوری نماز سکھائی ہے، اللہ نے پورا حج سکھایا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حج میں، حج کے ذکر میں کہ اللہ کا ویسے ذکر کرو حج کے اندر، حج کے ارکان ویسے کرو جیسے تمہیں اللہ نے سکھایا، وَذْكُرُوا حُکَمَا حَدَاكُمْ، حج کے طریقے کے اندر قرآن میں یہ ذکر، ایسے اللہ کا ذکر کرو حج کے اندر جیسے تمہیں اللہ نے ہدایت دی ہے۔ اللہ کی ہدایت قرآن میں تو موجود نہیں ہے، لیکن اللہ کہتے ہیں اللہ نے ہدایت دی ہے، اللہ نے تمہیں طریقہ سکھایا۔ حضرت ابراہیم کی دعا قرآن میں موجود ہے، وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اے اللہ ہمیں ہمارے حج کے طریقے سکھا دے، اس طریقے تو قرآن میں ہمیں ملتے ہی نہیں ہیں، وہ تمہیں حدیث میں ملتے ہیں۔ تو یہ اتنی واضح بات ہے کہ جس طرح قرآن وہی ہے اس طرح حدیث وہی ہے۔ یاد رکھیے کہ قرآن اور حدیث، صحیح حدیث ضعیف حدیث نہیں، یہ دونوں وہی ہیں، ان میں سے کسی ایک کا انکار کفر ہے۔ جس طرح قرآن کریم کی کسی آیت کا انکار کفر ہے، اسی طرح صحیح حدیث کا انکار کفر ہے۔ تو دونوں اللہ کا حکم ہے، اللہ کے حکم پر پورے طریقے سے عمل کرنا ہے، بعض باتوں کو مان لینا بعض باتوں کو چھوڑ دینا یہ صحیح نہیں ہے۔ اور یہ جو ہم آیت کریمہ پڑھ رہے ہیں، یہ آیت کریمہ ہمیں بتاتی ہے کہ قرآن کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کرتے تھے۔ قال نبأنی العلیم الخبیر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے علیم و خبیر اللہ رب العالمین نے اس بات کی خبر دی ہے۔ اب یہ خبر کیا تھی، کل بیان کر چکا ہوں، کل جو سوائے نہیں تھے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات پوشیدہ رکھی تھی حضرت اپنی بعض بیویوں کی طرف، اس سے مراد حضرت حفصہ ہیں، جو آپ نے بات پوشیدہ رکھی تھی، وہ آپ نے جو شہد کو اپنے اوپر حرام کیا تھا، یا آپ نے جو سیدہ ماریا قبطیہ کو اپنے اوپر حرام کیا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حضرت حفصہ سے کہ میں نے حرام کیا ہے، تم نے کسی کو بتانا نہیں ہے۔ حضرت حفصہ نے یہ بات بتا دی تھی آگے اذان کے بعد۔ بالکل یہ نتیجہ ہے، دیکھیے یہ بات کس نے کہی ہے کہ قرآن کریم میں پورا دین موجود ہے، یہ بات تو کوئی بھی نہیں کہی۔ نہیں اب تک تو پتہ لگ جانا چاہیے۔ دیکھیے ہم نماز جو بنیادی ترین فریضہ ہے، جو سب سے زیادہ ہم ادا کرتے ہیں، وہ تو ہمیں قرآن سے پتہ نہیں لگتی۔ زکوٰۃ تو ہمیں قرآن سے پتہ نہیں لگتی کہ زکوٰۃ کس کس چیز میں زکوٰۃ ہے، اور زکوٰۃ کا کتنا نصاب ہے،
اور زکوٰۃ کتنی ادا کرنی ہے، مویشیوں کے اندر کتنی زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور فصل کے اندر کتنی زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور تجارت کے اندر کتنی زکوٰۃ ادا کرنی ہے. قرآن تو جگہ جگہ کہتا ہے آت الزکاۃ، خرچ کرو، اللہ کو قرض دو، کہیں تفصیل تو بیان ہی نہیں. تفصیل تو احادیث مبارکہ میں موجود ہے، نہ نماز کی تفصیل. قرآن جگہ جگہ کہے گا نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ. وہ نماز پر زور دے گا، نماز کی تفصیل تو قرآن میں ایک بھی نہیں ہے. یہ تک قرآن میں نہیں ہے پانچ نمازیں فرض ہیں، یہ تک قرآن میں نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ اتنے فرض ہیں، اتنی سنتیں ہیں، اتنے نفل ہیں، نماز پڑھنی کیسے ہے، رکھتیں کتنی ہیں، کچھ بھی تو قرآن میں نہیں ہے. زکوٰۃ کے بارے میں کچھ نہیں ہے، روزے کے بارے میں تفصیلات قرآن میں نہیں ہے، حج کے بارے میں تفصیلات قرآن میں نہیں ہے. کوئی چیز آپ لے لیں، نکاح طلاق کی تفصیلات قرآن میں نہیں ہے. قرآن موٹی موٹی بات کرتا ہے، ساری تفصیلات تو احادیث مبارکہ میں ہیں. اور قرآن کہتا ہے کہ وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر ذکر نازل کیا تاکہ آپ اسے لوگوں کے سامنے واضح کر دیں. قرآن کی آیت ہے. تو وہ جو سارا کا سارا، اگر آپ دیکھیں، ہم جب کہتے ہیں نا کہ قرآن میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کی کتاب میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کی کتاب میں پورا دین موجود ہے، یہ بات بھی صحیح ہے. ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، ہم نے آپ پر ایسی کتاب اتاری جس میں ہر شے کا بیان موجود ہے. اس سے مراد ہوتا ہے، دیکھیں قرآن اکیلا نہیں ہے نا، قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ مکمل ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان اور آپ کی تفسیر، آپ کی تشریح کے ساتھ مکمل ہوتا ہے. تو قرآن اور اس کی تشریح مل کر اس میں دین کے ہر اس میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے. قرآن اپنی تشریح سمیت، اگر آپ قرآن کو حدیث سے الگ کر دیں، نہ حدیث مکمل ہے نہ قرآن مکمل ہے، دونوں مل کر مکمل ہوتے ہیں. دیکھیے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ، کہ تم کیسے کفر کرو گے جبکہ تم پر اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں اور تم میں اللہ کا رسول موجود ہے. دو باتیں کہی ہیں کہ تم کیسے کفر کرو گے جب تم پر اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں، قرآن کی آیتیں، اور تم میں اللہ کا رسول موجود ہے تمہیں قرآن سکھانے کے لیے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی فریضہ قرآن کی نظر میں کیا ہے؟ لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه، آپ ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتے ہیں، صحابہ کرام پر آپ ان کا تزکیہ فرماتے ہیں اور آپ ان کو کتاب اور حکمت سکھاتے ہیں. قرآن تو سارا نبی نے سکھایا، قرآن کی تفسیر ساری جو ہے وہ احادیث مبارکہ میں موجود ہے. اس تفسیر کو قرآن سے الگ کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کو الگ کر دیں پھر قرآن مکمل نہیں ہے. اگر آپ اس کو قرآن کا حصہ سمجھیں، اور ہم کہتے ہیں وہ قرآن کا حصہ ہے، قرآن کی تشریح ہے، وہ اس معنی میں وہ قرآن کا حصہ ہے، یہ مل کر قرآن پورا دین ضابطہ حیات. اور یہ جو قرآن کہتے ہیں ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے کتاب میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، یہاں کتاب سے مراد قرآن اپنی شرح سمیت. تو یہ بات سمجھ لیجیے، بات میں نے کئی دفعہ ہماری کلاس میں ہوئی ہے کہ قرآن کریم اپنے بیان، اپنی شرح سمیت یہ پورا دین ہے. لیکن اگر آپ قرآن کی شرح نکال دیں، تو قرآن کہتا ہے کہ ہم نے نبی کو اے نبی، ہم آپ پر قرآن اس لیے نازل کر رہے ہیں آپ اسے لوگوں کے سامنے واضح کریں، تو قرآن کو نبی نے واضح کرنا. تو فرمایا، تو بات ہو رہی تھی کہ وہ کیا چیز تھی پوشیدہ، وہ بتا دی آپ کو کہ وہ حضرت حفصہ کو آپ نے پوشیدہ بات بتائی کہ یہ میں نے شہد حرام کیا ہے، یہ میں نے حضرت ماریہ کو اپنی لونڈی کو اپنے اوپر حرام کیا ہے، آپ نے یہ بات کسی کو بتانی نہیں ہے. حضرت حفصہ نے یہ بات حضرت عائشہ کو بتا دی، اور اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس بات کو ظاہر کر دیا کہ حضرت حفصہ نے یہ بات نکال دی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ کو پھر ناراض ہوئے، اور آپ نے ان سے کہا کہ تم نے یہ بات کیوں بتائی ہے حضرت عائشہ کو. حضرت حفصہ کہنے لگی کہ آپ کو اس بات کی کس نے خبر دی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس بات کی علیم اور خبیر اللہ رب العالمین نے خبر دی ہے کہ تم نے یہ بات نکال دی ہے. ان تتوبا اللہ، اللہ فرماتے ہیں اگر تم دونوں توبہ کرو، اگر تم دونوں سے مراد حضرت حفصہ اور حضرت عائشہ، اگر تم دونوں توبہ کرو اللہ کی طرف، فقط سقط قلوبکما، پس تحقیق ٹیڑھے ہو چکے ہیں تمہارے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں، تم نے یہ معاملہ صحیح نہیں کیا. دیکھیے جو بھی ان دونوں نے معاملہ کیا، ہماری ماں ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہیں، اور اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، نبی کا حق
نبی تو مومنوں سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ نزدیک ہے, نبی کا حق مومنوں پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ ہے. وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ, نبی کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں. ہماری مائیں ہیں, نبی کی بیویاں ہیں, لیکن انسان ہیں, معصوم نہیں ہیں. صحابہ کرام ازواج مطہرات ہوں, خلفائے اربعہ ہوں, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, دیگر صحابہ کرام, اہل بیت ہوں, کوئی معصوم نہیں ہے دین کے معاملے میں. معصوم اگر ہیں تو انبیاء کرام علیہ السلام ہیں دین کے معاملے میں, اور کوئی معصوم نہیں ہے دین کے معاملے میں. ان سے معاملات ہو جاتے ہیں, جیسے ازواج مطہرات سے حضرت عائشہ, حضرت حفصہ سے ہوا, اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات ہوں, دیگر صحابہ کرام ہوں, یہ کوئی نبی نہیں تھے, یہ کوئی فرشتہ نہیں تھے, یہ بشر تھے, اور ان کے اندر ایسا داعیہ موجود تھا جو انسانوں میں ہوتا ہے, اور غلطی کا اور بھولنے کا, اور ان سے بھول چوک ہو جاتی تھی, ان سے بعض باتیں ایسی ہو جاتی تھی کہ جس سے اللہ کی نافرمانی ہوتی تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی دفعہ ناراضگی ہو جاتی تھی. لیکن یہ لوگ بڑے عظیم لوگ تھے, اور یہ لوگ اس دور میں ہیں جس دور کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف فرمائی ہے. آپ نے فرمایا خیر القرونی قرنی, بہترین دور میرا دور ہے, پھر جو میرے ساتھ والوں کا دور ہے. یہ اس دور کے لوگ تھے, تو ان کے ایمان کی اللہ مثال دیتے ہیں قرآن میں, اور ان کے فضائل اللہ بیان کرتے ہیں. تو یہ لوگ اپنی غلطی کی توبہ کر لیتے تھے فوراً. قرآن کریم میں صحابہ کرام کے فضائل موجود ہیں, اللہ ان سے راضی, یہ اللہ سے راضی, اور اللہ نے ان کے لیے جنت تیار کی ہے. لیکن اس کے باوجود قرآن کریم بعض جگہوں پر صحابہ کرام کی سے بعض جو چیزیں سرزد ہوئیں قرآن وہ بیان کرتا ہے, اور اس سے پتہ لگتا ہے یہ کوئی فرشتے نہیں تھے, یہ کوئی نبی نہیں تھے کہ جو دینی معاملات میں معصوم ہو, لیکن یہ امتی لوگوں میں سب سے افضل لوگ تھے. لیکن ان سے بھی غلطی ہو جاتی تھی, جس طرح ہماری ماؤں حضرت عائشہ, حضرت حفصہ سے ہوئی. اگر تم دونوں توبہ کر لو تو یہ بہت اچھی بات ہے, ورنہ تمہارے دل ٹیڑے ہو چکے ہیں, تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کم از کم وہ پریشان ہوئے ہیں تمہاری اس بات سے. حضرت عائشہ, حضرت حفصہ نے پروگرام بنایا کہ ہم کہیں گے کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وجہ سے شہد کو حرام کیا, اللہ نے قرآن کی آیتیں اتار دیں کہ آپ شہد کو حرام نہیں کر سکتے, آپ اپنی قسم کا کفارہ دیں, آپ نے قسم کا کفارہ دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی ہوئی, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم دونوں نے معاملہ صحیح نہیں کیا, توبہ کر لو تو اچھی بات ہے, نہیں کرو گی تو یہ معاملہ صحیح نہیں ہے, اسے نبی پریشان ہوئے ہیں, یہ بات جو ہے وہ آپ کے مقام کے شایان شان نہیں ہے. وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ, اگر توبہ کر لو تو بہت اچھی بات ہے, آپ لوگوں کے دل مائل ہو چکے ہیں, آپ نے نبی کو تنگ کیا ہے. وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ, اور اگر تم دونوں نبی پر غلبہ پانا چاہو, اگر تم دونوں اکڑ جاؤ کہ نہیں ہم نے صحیح کیا ہے, ہم نے توبہ نہیں کرنی, ہم نے نبی سے معذرت نہیں کرنی, ہم نے اللہ کے ہاں توبہ نہیں کرنی, اللہ سے معافی نہیں مانگنی, اگر تم نبی پر پھر بھی غالب آنا چاہو گی, فَإِن, پھر یاد رکھو فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ, کہ اللہ ان کا مددگار ہے, اللہ ان کا دوست ہے, اللہ ان کا مددگار ہے, وجبریل, اور جبریل بھی ان کے مددگار ہیں یعنی نبی کے, وصالح المؤمنین, اور صالح مومن بھی, جو نیک مومن ہیں سارے کے سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, وہ سارے نبی کے مددگار ہوں گے. پھر تم اکیلے رہ, پھر تم دونوں اکیلے رہ جاؤ گے, پھر تمہارا مقام بہت ہے. مقام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ جو ہیں وہ نبی پر غلبہ پانا چاہو اور آپ اپنی غلطی کی معافی بھی نہ مانگو. اگر اسی کام پر اصرار کیا تو اللہ بھی نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, جبریل بھی نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, اور مومن سارے نبی کے ساتھ کھڑے ہیں. والملائکۃ بعد ذلک ظہیر, اور فرشتے اس کے بعد وہ سب مددگار ہیں نبی کے. تو فرمایا کہ اگر تم دونوں غلبہ پانا چاہو نبی پر, توبہ نہ کرو, معذرت نہ کرو, اس روش پر برقرار رہو, تو پھر یاد رکھو کہ اللہ نبی کا مولا ہے, مولا ولی سے ہے, اور ولی کا مطلب میں کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں, ولی کا مطلب لفظی مطلب دوست, تعلق والا,
مولا کا مطلب دوست بھی ہو سکتا ہے. قرآن کریم میں لفظ مولا دوست کے معنی میں بھی آیا, جس طرح قرآن میں ہے قیامت کے حوالے سے یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون, کہ قیامت کے دن کوئی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا. لفظ مولا استعمال ہوا ہے اور مولا وہاں دوست کے معنی میں ہے. یوم لا یغنی مولا عن مولا, کوئی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا قیامت کے دن. تو مولا دوست کو کہتے ہیں. اسی طرح مولا سے مراد تعلق ایک بڑے کا چھوٹے سے جو تعلق ہے, بڑا چھوٹے کی سرپرستی کرتا ہے, بڑا چھوٹے کی مدد کرتا ہے, اس کو بھی مولا کہہ دیتے ہیں. بڑے کو, بڑے کو بھی مولا کہہ دیتے ہیں. آقا ہوتا ہے کوئی, غلام ہوتا ہے, آقا کو مولا کہہ دیتے ہیں عربی زبان میں. یہ جو بڑے کا چھوٹے سے تعلق ہے, یہ دو لوگوں کا برابر کا تعلق ہے, اسے بھی مولا یا ولی کہہ دیتے ہیں. بڑے کا جو چھوٹے سے تعلق ہے آقا کا غلام سے, تو آقا کو بھی مولا کہہ دیتے ہیں. اور بعض اوقات جو چھوٹے کا بڑے سے تعلق ہے غلام کا آقا سے, تو غلام کو بھی مولا کہہ دیتے ہیں. نافع مولا ابن عمر, نافع جو حضرت ابن عمر کے آزاد کردہ غلام ہیں, تو نافع کو کہتے ہیں یہ مولا ہے ابن عمر کے, یہ حضرت ابن عمر کے آزاد کردہ غلام ہیں. تو مولا کا لفظ دو برابر کے دوستی دوستوں کے لیے بھی مولا کا لفظ استعمال ہو جاتا ہے. یہ بڑے کو بھی مولا کہہ دیتے ہیں چھوٹے کے بالمقابل, اور چھوٹے کو بھی بڑے کے بالمقابل مولا کہہ دیتے ہیں. مولا کا لفظ آقا کے لیے, مددگار کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اور مولا کا لفظ غلام کے لیے, آزاد کردہ غلام کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے. تو مولا کا لفظ جو ہے وہ انسانوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. غلام ہے تو اس کا آقا انسان ہے, انسان کو مولا کہہ دیتے ہیں. اور مولا کا لفظ اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. جب اللہ کے لیے استعمال ہو, خاص مددگار, خاص خالق مالک, اس وقت یہ لفظ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا. لیکن اگر یہ مددگار, وہ مددگار جو انسان انسانوں کی مدد کرتے ہیں, اس معنی میں استعمال ہو, اس معنی میں مولا کا لفظ انسانوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. تو یہاں جو مولا قرار دیا گیا اللہ کو, جبریل کو, نیک لوگوں کو, فرشتوں کو, یہاں مراد مددگار ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار, آپ کے مدد کرنے والے. اگر تم نے باز نہ آئی تو پھر اللہ بھی مددگار ہے, جبریل بھی, مومن بھی اور فرشتے بھی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.